أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أخرج منها ماءها ومرعاها أخرج خاچا پڑھنا خا کی آواز اچھی نکالنا قاف کے جیسا نہیں نکالنا نون ساکن کے بعد حرف حلقی میں سیاہ ہے تو نون کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے یا مد ہے تین الف کھینچ کر پڑھیں گے ما آہا و مرعاہا والجبال ارساہا والجبال ارساہا متاعا لکم ولی انعامکم متاعا لکم ولی انعامکم انشاءاللہ یہاں پر قواعد تو آپ لوگوں کو تقریباً معلوم ہو گئے ہیں نورانی قاعدے میں. یہاں پہ رواں تجوید مخارج کے ساتھ رواں کس طریقے سے پڑھتے ہیں وہ پڑھوں گا انشاءاللہ. رک رک کر فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ وَبُرِّ رَا مُشَدَّد بَارِك وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى فَأَمَّا مَنْ طَغَى فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. انشاءاللہ اوپر سے یہاں سے اوپر سے لے کر یہاں تک ایک ساتھ پڑھوں گا. غور سے سنیے. اخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا. ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو جلد ہی ڈالیں گے. آپ سب سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کچھ سجیشن سے تو بھی کامنٹ کریں. الحمدللہ ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ قرآن پڑھنے والوں کو کس طریقے سے ہیلپ